وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم وصل عليه أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. عیوب اور نقائص سے منزہ اور پاکیزہ تمام قسم کی حمد و ثنا, یہ جن بھائیوں نے گھٹنے پکڑے ہیں چھوڑ دیں. نبی علیہ السلام نے گھٹنے پکڑ کر مسجد میں بیٹھنے سے منع کیا ہے. عیوب اور نقائص سے منزہ اور پاکیزہ تمام قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے, اور درود و سلام شفیع للمذنبین خاتم النبیین رسول کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر. سامعین محترم, گزشتہ خطبات سے آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو سماعت فرما رہے ہیں. سیرت کو بیان کرنے کا مقصد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے ساتھ مشروط ہے. تب تک کسی بھی شخص کا یہ دعویٰ کہ وہ اللہ تعالیٰ کو مانتا ہے اور اپنے خالق و مالک سے محبت کرتا ہے معیاری نہیں ہے, جب تک وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت و رسالت کو عملی طور پر تسلیم نہ کرے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا واضح طور پر قرآن مجید میں یہ اعلان ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ. اے میرے نبی, ان کو کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کا دم بھرتے ہو, دعویٰ کرتے ہو, فتبعونی, تو میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تابعداری کروں. یحببکم اللہ, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے محبت کرے گا. حضرات, یہ بات جو ہے الفاظ میں تو مختصر ہے, لیکن کوزے کے اندر دریا جو ہے وہ بند کر دیا ہے. آج امت مسلمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت صرف محبت ہی نہیں, ملاقات اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کے جتنے بھی دعوے دار ہیں,
ان کو یہ زوم ہے، ان کا یہ گمان ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرتا ہے. ہر ایسا گمان جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تابع داری پر نہیں ہے وہ شانسا ہے، اس کے سوا کچھ بھی. یا جتنے بھی صوفیہ طریقت کے نام پر شریعت کی دھجیاں اڑا رہے ہیں، یہ تمام شیطانی نظریات ہیں. ما انزل اللہ بها من سلطان، اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے اس کی کوئی بھی دلیل نازل نہیں کی. اچھا، جو لوگ اللہ تبارک و تعالی کو سابقہ امتوں میں سے ماننے والے ہیں، میں پہلے ان کے عقائد و نظریات کی ایک جھلک آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سیرت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو عقائد ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ایمان ہے، وہ بھی کتاب و سنت سے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے آپ کے سامنے تقابلی طور پر کمپیریٹو آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے جس قوم نے شرک کیا ہے وہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم سے پہلے روح زمین پر شرک جو ہے نہیں تھا. اب یہ شرک کیا ہے، پہلے میں اس کی وضاحت بھی کرنا چاہتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی کی ذات وحدہ لا شریک لہ، اس عدد کے اندر کسی کو شریک کرنا کہ دو الہ ہیں، تین الہ ہیں، یا تین سے زیادہ الہ خالق و مالک اور معبود ہیں، عدد کے اندر کسی کو شریک ٹھہرانا. اللہ تبارک و تعالی واحد ہے اور احد ہے. واحد کا معنی تو ایک ہے، قل ہو اللہ احد، اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے کہہ دیجئے اللہ ایک ہے، یہ اس کا درست ترجمہ نہیں ہے. احد جو ہے اس کا معنی ایک نہیں ہوتا، احد کا معنی یکتا، تنہا، ایسی ہستی کہ جس کا کوئی ثانی، شریک، مثل، ماں باپ، اولاد، کوئی کائنات میں ہے ہی نہیں. اللہ تبارک و تعالی قدیم سے، ازل سے تنہا یکتا ہے، وحدہ لا شریک لہ. اچھا، پہلے تو اللہ تبارک و تعالی کی ذات کے اندر لوگوں نے شریک بنائے، پھر اللہ تبارک و تعالی کی جو الوہیت ہے، اللہ کی جو صفات ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، اللہ پیدا کرتا ہے اور یہ بھی پیدا کرتے ہیں، اللہ اولادیں دیتا ہے اور یہ بھی دیتے ہیں، اللہ شفا دیتا ہے اور یہ بھی دیتے ہیں، اللہ رزق دیتا ہے یہ بھی دیتے ہیں. یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء و صفات میں اس کی الوہیت کے اندر شریک ٹھہرانا. حضرات، اسی طرح جو مشرکین مکہ تھے، وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اے میرے نبی، آپ ان سے سوال کریں زمین و آسمان کا خالق کون ہے، کہیں گے اللہ. اب زمین و آسمان کا خالق جو ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ مانتے ہیں. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو مشرک کیوں قرار دیا ہے؟ کہ انہوں نے ہستیوں، ان کی شخصیات پر بت سازی کی، بتوں کو بنایا، اور یہ کہا ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا. کیا ان کو اس بات کا شعور نہیں تھا کہ ہم یہ بت جو ہیں اپنے ہاتھوں سے بناتے ہیں؟ ان کو اس بات کا پورا ادراک تھا.
لیکن شیطان نے ان کے سامنے رکاوٹ کیا کھڑی کر دی جس کو وہ عبور نہیں کر سکے اپنی عقل سلیم کے ساتھ. وہ رکاوٹ یہ تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے ہیں, اور جب ہم ان پیاروں کے ذریعہ اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں اپنا قرب عطا کرتا ہے, ہم اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں. میرے بھائیو دوستو, ان کا یہ بھی نظریہ تھا کہ یہ جو فرشتے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے تم کیسے منصف ہو کہ اپنے لیے بیٹیاں پسند نہیں کرتے, اپنے لیے تم بیٹے پسند کرتے ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے بیٹیاں پسند کرتے ہو. پھر یہود و نصارہ کا یہ نظریہ تھا کہ حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت عیسیٰ یہ اللہ کے بیٹے ہیں, ان کے اندر یہ ہچکچاہٹ تھی کہ ہم کسی بندے کو کیسے اللہ کا بیٹا کہہ سکتے ہیں, اللہ کی تو کوئی بیوی نہیں ہے. ان کو اس بات کا پتہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بیوی نہیں ہے. شیطان نے ان کے لیے رکاوٹ کیا کھڑی کی, اس نے کہا ابن جو ہے نا, یہ بیٹا جو لفظ ہے یہ محبت کے لیے انتہا درجے کا لفظ ہے. اللہ بڑا ہے جیسے باپ بڑا ہوتا ہے, اور بیٹے کے لیے وہ اپنی زندگی کو فنا کر دیتا ہے. جو بیٹا کہتا رہتا ہے باپ کرتا رہتا ہے, اس کی خواہشات کو پورا کرتا ہے. تو پہلی جو قوم تھی اس نے محبت کے لیے لفظ بیٹا استعمال کیا, اور پھر ان کے بعد آنے والوں نے یہ سمجھ لیا کہ نعوذ باللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیٹا جنا ہے, اس نے اپنے وجود سے ایک حصہ الگ کر دیا اور اس حصے کو کواری مریم کے پیٹ کے اندر ڈال دیا. بائبل کے اندر یہی باتیں انہوں نے تحریفات کر کے لکھی ہیں, اور اسی کو انہوں نے اپنا عقیدہ اور نظریہ بنا لیا. حضرات, اب یہ جو ان کے عقائد و نظریات ہیں, میں اس کی ایک اور جھلک آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. مشرکین مکہ بیت اللہ کا جب طواف کرتے تھے تو طواف کرتے ہوئے اپنے کپڑے بھی اتار دیتے تھے بالکل برہنہ ہو کر, اور شیطان نے ان کی مت کیسے ماری, شیطان نے مت ماری کہ تم ان کپڑوں کے اندر بیویوں کے قریب جاتے ہو, تجارتیں کرتے ہو, تم ان کپڑوں کے اندر گناہ کرتے ہو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے یہ کپڑے تو رکاوٹ نہیں ہے, اب جو تم اللہ کے لیے کر رہے ہو اس میں اللہ اور بندے کے درمیان کپڑا بھی حائل نہیں ہونا چاہیے. اس نے بڑی مت ماری. تو وہ کیا کرتے, مرد و عورت بالکل برہنہ ہو کر بیت اللہ کے گرد طواف کرتے. اب ایک آدمی تھا جس کا نام تھا اصاف, الف سے سین الف اور پھر فا اصاف, اور ایک عورت تھی جس کا نام تھا نائلہ. ان دونوں نے ظلم کرتے ہوئے مسجد حرام کے اندر زنا کی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ نازل ہوئی, اللہ تعالیٰ نے ان کو عبرت کے لیے پتھر کا بنا دیا. اب پہلی جو نسل ہے انہوں نے اصاف کا جو بت تھا وہ صفا پر رکھ دیا, اور جو نائلہ کا بت تھا وہ مروہ پر رکھ دیا, تاکہ کسی کی جرت نہ ہو مسجد حرام کے اندر گناہ کرتے ہوئے. ہزار مرتبہ وہ سوچے. میرے بھائیو دوستو, اللہ تعالیٰ کی شان ہے, میرے رب کا حوصلہ ہے کہ اس نے اپنے بندوں کو آزادی دی ہوئی ہے. مرنے کے بعد ہر نقل و حرکت کا جواب اور ہر نظریے کا حساب اللہ کو دینا پڑے گا. ایسے لوگ آئے, انہوں نے ان کے بارے میں کہانیاں گھڑنا شروع کر دی. تبھی تو شاعر نے کہا کہ یہ امت روایات میں کھو گئی.
بڑے بڑے پروفیسر، ڈاکٹر، بڑے بڑے سائنسدان جو ہیں وہ ان چیزوں کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، وہ تعویذوں کے اندر، دھاگوں کے اندر، چھلوں کے اندر، ٹونوں کے اندر، وہ بابوں کی کرامات کے اندر آج تک ان نظریات کی پرستش و پوجا کر رہے ہیں۔ جو ان کو اپنی ماں سے ملا ہے، ہمارے ہاں ایک جملہ مشہور ہے، جن تو نکل جاتا ہے لیکن جو جن ہے نا وہ نہیں نکلتا۔ مائیں بچوں کو سلانے کے لیے جو کہتی ہیں نا، ہائے بہو باللہ آ گیا، مرنے تک بھی کوئی شیخ الحدیث ہو، اس کو سارا قرآن اور سنت یاد ہو، اس کے اندر سے بھی وہ ڈر، وہ بہو باللہ نہیں نکلتا۔ ہم نے بھی بچپن سے ہی اپنے علماء سے، اپنے خطیبوں سے، اپنی ماؤں سے، اپنے بزرگوں سے یہی کچھ سیکھا اور دیکھا ہے۔ انسان جب نگاہ کھولتا ہے، شعور چلتا ہے، تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک بابا جی ہیں، ان کے اوپر پگڑی ہے، بڑا خوبصورت لباس اور چولا ہے، اور ساتھ کشتی ہے، یہ پیران پیر عبد القادر جیلانی اور ان کی کشتی ہے۔ 12 سال کے بعد انہوں نے ڈوبی ہوئی بیڑی جو برات کی تھی اس کو دوبارہ زندہ کر دیا۔ ہمارے گھروں کے اندر یہ جو تصویریں ہیں یہ سجائی گئی ہوتی ہیں، اور ہم مرنے تک ان نظریات کی پرستش و پوجا کرتے ہیں۔ ہمارے گھر میں تعویذات لٹکے ہوتے ہیں، ہمارے گھر کے اندر ڈیجیٹل جو عدد ہیں ان کے تعویذات جو ہیں وہ لٹکے ہوتے ہیں۔ پھر شیطان کی جرت دیکھیں، قرآن مجید بازار کے اندر بکتے ہیں، لوگ قرآن کو نہیں کھولتے، نہ اس کے ترجمے کو پڑھتے ہیں، قرآن مجید کے ساتھ چند صفحات تعویذات کے لگا دیے جاتے ہیں، اور اس پر لکھا ہوتا ہے کہ آنکھیں بند کر کر آپ انگلی گھمائیں اور آپ کی تقدیر بدل جائے گی۔ یہ محبوب کو مسخر کرنے کے لیے ہے، یہ راتوں رات امیر ہونے کے لیے ہے۔ اور لوگ وہ کتاب جو کتاب مہیمن ہے، تمام نبیوں کی مشترکہ تعلیمات پر مبنی جو کتاب ہے وہ قرآن مجید ہے۔ اتنی بڑی کتاب ہے، جس کتاب کے ابلاغ کے لیے نبی علیہ السلام نے مارے کھائی ہیں، صحابہ کرام نے شہادتیں پیش کی ہیں، اور سب سے زیادہ تکلیفیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اٹھائی ہیں۔ اب شیطان کی جرت دیکھیں، مسلمانوں کا ملک ہے، قرآن کو چھوڑ کر عدد کی پرستش اور پوجا ہو رہی ہے، اور تعویذ دھاگوں اور ٹونوں منتروں کا چکر جو ہے وہ چل رہا ہے۔ میرے بھائیو دوستو، یہ جو نظریات ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بیٹی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیٹا، اور پھر امت مسلمہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تم یہود و نصارہ کے نقش قدم پر اس طرح چلو گے جس طرح ایک جوتا دوسرے جوتے کے برابر ہے۔ آپ جو ہیں یہ فلمیں اور ڈرامے دیکھتے رہتے ہیں، اور لوگ ہمیں بھی کلپ جو ہیں وہ بھیج دیتے ہیں، جی دیکھو جی اس پر تبصرہ ہونا چاہیے۔ یہ جو میڈیا ہے ایک ایسا فتنہ ہے کہ جس کے بخار سے، دھول سے، گرد سے، جس کی سیاہی سے ہم علماء بھی بچے ہوئے نہیں ہیں۔ بندہ کوئی اپنے آپ نو صوفی آکھے تے تہانوں گناہ گار آکھے۔ ایک نام ہے اینتھونی، اکثر آپ نے سنا ہوگا۔ اینتھونی جو ہے وہ پہلا یہودی تھا، اسی طرح پولوس جو ہے یہ بھی یہودی۔ یہ وہ مجرم ہیں جنہوں نے سب سے پہلے یہ دعوے کیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے کلام کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ لکھا ہے، ما کان لبشر ان یؤتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نبیوں رسولوں اپنے چنیدہ افراد کے علاوہ کسی سے بات نہیں کرتا کہ آپ کوئی بندہ منہ اٹھا کر کہہ دے کہ جی میرے سے اللہ نے بات کی ہے، کون بات کرتا ہے؟ فرمایا ان الشیاطین لیوحون الی اولیائہم
یہ جو شیطان ہیں یہ اپنے دوستوں کے ساتھ ہم کلام ہوتے ہیں، ان پر پیغامات اتارتے ہیں اور ان کو یہ جھانسا ملتا ہے کہ ہم سے اللہ بات کر رہا ہے۔ یہ جو کئی لوگ ہیں نا کشف، یہ فلانے نو کشف ہو گیا۔ میرے بھائیو دوستو، پیر عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بڑے موحد آدمی تھے، با عمل شخصیت تھے، سنت کے تابع دار تھے، حق و باطل میں فرق کرنے والے تھے۔ ان کی کتاب غنیت الطالبین اور دیگر ان کی جو کتب ہے بتاتی ہیں کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے درویش بندوں میں سے، لیکن اس امت نے پیر عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ان کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جتنا نہیں، یہ تو چھوٹا درجہ ہے، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے جتنا درجہ دے دی۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ آپ جب چاہیں سوشل میڈیا کے ذریعہ علماء سے ایسے ایسے واقعات سن سکتے ہیں کہ آپ کو لگے گا یہ کام تو کوئی نبی بھی نہیں کر سکا، پیر صاحب جو ہیں وہ اتنے بھی گزرے ہوئے اور پہنچے ہوئے اور اتنی ان کے پاس سپریم جو ہیں پاورز قوتیں ہیں۔ میرے بھائیوں دوستوں، اینتھونی اور پولوس جو ہے، یعنی یہ جو صوفیت ہے، یہ جو طریقت ہے، اس کو سب سے پہلے دنیا میں یہودیوں نے گھڑا ہے۔ پیر عبد القادر جیلانی تہجد میں نماز کے لیے اٹھے، روشنی ہو گئی، کون ہے؟ میں تیرا رب ہوں۔ انہوں نے کہا لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے تو ایسی روشنی نہیں ہوتی تھی، میرے لیے ہو گئی ہے۔ آپ کے گھر کے اندر چراغ جو ہے وہ جلانا پڑتا تھا، آپ کے حسن و جمال کے کیا کہنے، آپ تو منیر تھے، دنیا میں روشنی پھیلانے کے لیے آئے تھے۔ اس نے حملہ کیا کہ ہم نے آپ کو نمازیں معاف کر دی ہیں۔ پیر صاحب جو ہے وہ کہنے لگے کہ نماز تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیماری کے عالم میں بھی نہیں چھوڑی۔ ایک طرف سے نبی علیہ السلام کے چچا آپ کو اٹھاتے تھے، دوسری طرف سے علی ابن ابی طالب اٹھاتے تھے۔ کمزوری کا یہ عالم تھا کہ آپ کے جو انگوٹھے ہیں زمین پر نشان بنا رہے تھے، آپ اپنے قدموں کو نہیں اٹھا سکتے تھے، ایسی کمزور حالت کے اندر بھی رسول اللہ نماز پڑھتے تھے۔ تو فرمانے لگے لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ اچھا، آپ کو یہ واقعہ سنانے کے بعد میں لا حول ولا قوۃ الا باللہ پر بھی بات کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے پھر تیسرا حملہ کیا، آج تیرے علم نے تجھے مجھ سے بچا لیا ہے۔ کس نے بچا لیا ہے؟ علم نے۔ یہ جو علماء سو ہر وقت اپنے آپ کے لیے لقب پسند کرتے رہتے ہیں، میں شیخ ہوں، میں فضیلت الشیخ ہوں، یہ جو بندہ بھی اس ذہن کے اندر ہے وہ شیطانی حالت کے اندر ہے، اور یہ شیطانی حالت سب سے بڑھ تو پیر عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ وہ فرمانے لگے کہ میرے علم نے مجھے نہیں بچایا، کس نے بچایا ہے؟ اللہ، اللہ نے بچایا۔ صحابہ کرام نے کہا ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمانے لگے خبردار رہنا، یہ شیطان کہیں انسانی شکل میں آ کر تیرے عقیدے اور ایمان کو برباد نہ کر۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو تین مرتبہ پکڑا تھا۔ اس حدیث سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ شیطان مجسم ہو کر کسی بھی زندگی کو اجاڑ سکتا ہے، بالخصوص میاں بیوی کے تعلقات میں۔ یہ کئی بندے ہیں نا کہ مجھے اپنی بیوی کے ساتھ کوئی مرد محسوس ہوتا ہے اور مجھے یوں ہوتا ہے، یہ شیطان اس کو محسوس ہوتا ہے تاکہ وہ اس غصے میں آ کر اپنی بیوی کو طلاق دے۔ ایسے واقعات ہوتے ہیں زندگی کے اندر، وہ لمحہ بل یہ شبہ جو ہے نا
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیوں امت کو کہا ہے؟ ایاکم والظن فإن الظن اکذب الحدیث، برے گمان سے بچنا، شبہ سے بچنا، سب سے جو جھوٹی بات ہے وہ جو ہے وہ شبہ ہے۔ اب لوگ جو ہیں بڑے بڑے عجیب سوال کرتے ہیں، یعنی مجھے لگتا ہے جیسے میری بیوی جو ہے وہ ورجن نہیں ہے، یہ شیطان میرے دماغ کے اندر شبہ ڈالتا ہے، پھر اس کو پختہ کرتا ہے، پھر لمحہ بلمحہ پوائنٹ سکورنگ کرتے ہوئے دکھاتا ہے کہ تیری بیوی بات کر رہی تھی اور تو آیا تو اس نے فون بند کر دیا۔ شبہ جو ہے وہ ڈالتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی وجہ سے ہمیں خبردار کیا ہے۔ یہ جو ہے نا جی، بابا جی آئے تھے اور بابا جی نے یہ دے دیا تو بابا جی نے آکھیا تینوں رب انہیں پتر دے گا، یہ جو بابا جی جس کو آپ نہیں نہ جانتے یہ شیطان ہے، اور یہ بد عقیدگی نسلوں میں ڈالنے کے لیے اس طرح کے عملے کرتا ہے۔ میں نے بڑے بڑے اہل حدیث جو اپنے آپ کو توحید کے ٹھیکے دار سمجھتے ہیں نا، ان کی زندگیوں کے اندر بھی ایسے بابا جی اللہ العظیم۔ تو یہ جو بابا جی آتے ہیں نا، صحابہ کرام نے اس سے بھی خبردار کیا ہے، بھائی تمہاری زندگی کے اندر کوئی بابا جی نہ آ جائے، اور پھر نسل در نسل جو ہے وہ بابا جی کی حکایت چلتی ہے۔ بابا جی نے نہر کے اوپر مصلی بچھایا اور وہ F-16 کی طرح فضا کے اندر چلتے رہے۔ یہ ٹیکنالوجی ہماری پاکستانی آرمی کو چاہیے بھائی، امت کو چاہیے، بالخصوص اس وقت جو ہے وہ غزہ کے رہنے والے جو مسلمان ہیں فلسطینی، ان کو چاہیے۔ آج یہاں پر حکایتیں سنائی جاتی ہیں، 65 کی جنگ کے اندر انڈیا کے طیاروں نے بمباری کی، بابا جی نے ان اپنے چولے دے وچ بمب چوپ لے۔ آج امت کو ضرورت ہے ایسے بابا جی، ان کو ڈھونڈ کر تلاش کر کے منت سماجت کے ساتھ ان کو غزہ بھیجا جائے کہ اسرائیل جو ہے وہ بمباری کر رہا ہے اور بابا جی کے چولے کی بڑی ضرورت ہے۔ امت کی بیٹیاں، بچے، نومولود بچے، وینٹیلیٹر پر جو لگے ہوئے ہمارے بچے ہیں فاسفورس بمبوں کے ساتھ شہید ہو رہے ہیں، آج ضرورت ہے۔ اللہ کے لیے ایسے تمام فاسد نظریات جو اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان حائل ہیں، اپنے دماغوں کو اور اپنی زندگیوں کو ان تصورات سے پاک کر لیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو خبردار کیا ہے بڑے بڑے فتنوں سے، شرابیں پی جائیں گی نام بدل کر، رقاصائیں ہوں گی، ڈھول اور سرنگیوں کے فتنے ہوں گے، زنا عام ہوگا، امت کے اندر قتل و غارت بھی ہوگی کہ مارنے والے کو بھی نہیں پتا کہ میں کیوں مار رہا ہوں اور مرنے والے کو بھی نہیں پتا کہ میں کیوں مر رہا ہوں۔ ان تمام فتنوں سے بڑا فتنہ فرمائنا خوف ما خاف علی امتی، سب سے بڑا فتنہ جس کا مجھے اپنی امت پر خوف ہے، الائمۃ المذلین، وہ گمراہ کرنے والے علماء کا، علماء سو کا ہے۔ حضرات یہ امت امت توحید ہے، لیکن آج شرک کے اندر ہندوؤں کو اور یہود و نصارہ کو بھی پیچھے چھوڑ چکی ہے۔ اچھا بعض نظریات ہے جو ہمارے اہل حدیث بھائیوں کے اندر بھی چلتے رہتے ہیں۔ اچھا جی یہ نظریہ کون سا ہے؟ آپ بھی سن کر حیران ہوں گے۔ اچھا جی ہمارے فلاں استاد جی سے جن صحابی کی ملاقات ہوئی، جن صحابی کی ملاقات ہوئی۔ حضرات صحابی ہونا یہ رسول اللہ کا ایسا شرف ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس نے مجھ کو دیکھا ہے اسے آگ نہیں چھو سکتی۔ یہ صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے، انہوں نے خودکشی کر لی، یہ اپنے جو لیفٹ ہینڈ کی رگیں ہیں یہاں سے کاٹ دی، وہ رگیں اوپر چڑھ جاتی ہیں تو انہوں نے یہاں سے
تیز دھار آلے کے ساتھ چھری کے ساتھ یہاں سے اپنی رگیں کاٹ دی. اچھا اللہ کی شان وہ فوت ہو گئے. اس حدیث کے اندر بڑے سارے علم و حکمت کے مسائل ہیں. ہمارے ہاں کوئی بندہ خودکشی کر لیتا ہے, یہ بہت کبیرہ گناہ ہے, بہت مقبوع ہے, یہ مایوسی کی انتہا ہے کہ جس انتہا سے ہمارے رب نے منع کیا ہے. لا تیس من روح اللہ, اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے کبھی بھی نا امید نہیں ہونا, کبھی نہیں ہونا. حضرات, نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں مجھے اللہ تعالی نے بتایا. آپ کا صحابی ہے نا, میں نے آپ کے صحابی ہونے کی وجہ سے اس کو جنت دے دی ہے. کتنی بڑی شرف کی بات ہے کہ نبی علیہ السلام کا صحابی ہے, لیکن جنت کے اندر اس کا جو ہاتھ ہے نا وہ ویسے کا ویسا ہی ہے. او نہیں ایسا ٹھیک کیتا, انہیں کیوں کٹیا, جنت میں بھی ویسا ہی ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے دعا فرمائی, یا اللہ میرے اس صحابی کو بھی معاف کر دے اور غلطی سے جو کٹا ہوا ہاتھ ہے اس ہاتھ کو بھی معاف کر دے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا صحابی ہونا بڑے شرف کی بات ہے. اس حدیث کے اندر یہ بھی مسئلہ ہے کہ اگر کوئی خودکشی کر کے اپنے آپ کو ہلاک کر لیتا ہے تو اس کے لیے دعائے مغفرت کرنا بھی جائز اور درست ہے. آپ اس کی نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں. میرے بھائیوں دوستو, نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے میرے صحابی کو دیکھا ایمان کی حالت میں, اسلام کی حالت میں, اس کو بھی آگ نہیں چھو سکتی. اب تابعی ہونا بڑے شرف کی بات ہے, بلکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کائنات میں جب سے دنیا آباد ہوئی ہے سب سے بہترین زمانہ خیر الناس قرنی میرا زمانہ ہے. یعنی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آخری انسان تک روئے زمین پر جتنے بھی ادوار گزرے ہیں ان ادوار میں سب سے بہترین دور جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. فرمایا ثم الذین یلونہم, پھر سب سے بہترین زمانہ اور دور جو ہے وہ میرے بعد لوگوں کا. صحابہ کرام 100 سال تک زندہ رہے ہیں, 100 سال تک. فرمایا ثم الذین یلونہم, پھر ان کے بعد بہترین زمانہ. بلکہ آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری کے اندر صحابہ کرام کے فضائل کا ایک کتاب قائم کیا ہے جس کی پہلی حدیث یہ ہے کہ مسلمانوں اور کافروں کی جنگ ہوگی اور پوچھا جائے گا کوئی نبی کا صحابی ہے؟ فرمایا ایک صحابی کے وجود کی برکت سے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو فتح عطا کر. پھر لڑائی ہوگی, پھر پوچھا جائے گا ہاں جی کوئی صحابہ کرام کا ساتھی؟ جی ہے, ایک تابعی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو فتح عطا کر دے. اور گپیں کیا چل رہی ہیں, کہانیاں کیا بنی ہوئی ہیں, جی صحابی جن کو دیکھا ہے, یہ روئے زمین کا سب سے بڑا جھوٹ ہے. آج اپنی اصلاح کر لیں. کوئی بندہ آج سے 100 سال پہلے بھی, 500 سال پہلے بھی, 1000 سال پہلے بھی کسی صحابی جن کو نہیں دیکھ سکا, نہ دیکھ سکتا ہے. صحابہ کرام کہتے ہیں کیوں نہیں دیکھ سکتا, یہ ممبر جو ہے یہ دلیل کا ممبر ہے. ہم امت کو کہانیوں سے نکالتے ہیں, کتاب اللہ اور سنت کی طرف لے کر آتے ہیں. صحابہ کرام کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ میں ایک دن خطبہ ارشاد فرمایا. سبحان اللہ, فرمایا یہ بات سن لو حضرات, یہ اسلام کی سچائی ہے, یہ نبی علیہ السلام کی سچائی ہے. فرمایا یہ بات سن لو, ما من منفوسۃ علی وجہ الارض, آج کے دن زمین پر جو بھی ذی نفس ہے, یعنی جو بھی سانس لے رہا ہے ذی نفس ہے, جو بھی ذی نفس ہے, فرمایا 100 سال کے بعد اس پر موت آ جائے گی.
اب کوئی انسان، کوئی جن، کوئی ذی نفس اس سے مستثنا ہے ہی نہیں ہے، اور امت کے عقیدوں کی بربادی کے لیے، اپنی چمتکاریوں کے لیے، اپنے گورکھ دھندے اور نوٹ کمانے کے لیے کہانیاں بنائی ہوئی ہیں ہمارے دادا جی نے اور ہمارے استاد جی نے اور ہمارے شیخ الحدیث نے، صحابی جن سے ملاقات کر لی، کبرت کلمتن تخرج من افواہہم ان یقولون الا کذبا، پروردگار نے قرآن مجید میں کہا ہے کہ بڑی بڑی باتیں منہ سے نکالتے ہیں جھوٹ کے سوا کچھ بھی نہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام آئے کتاب اللہ دے کر، آج کتاب اللہ ہم نے پسے پشت ڈالی ہوئی ہے، کیا اہل سنت کیا اہل حدیث، نہ ترجمہ کلاس، نہ درس قرآن، نہ گھروں میں قرآن، نہ ترجمہ قرآن۔ آپ کو یہ چیزیں اپنے ارد گرد گھروں میں نہیں، مسجدوں کے اندر نہ ہوتے ہوئے دکھ رہی ہیں۔ حضرات، ہماری پہلے جو اکثریت تھی نا، ہماری بچیوں کو قرآن، سورۃ واقعہ، ایسی صورتیں یاد ہوتی تھیں، چھ کلمے یاد ہوتے تھے، بچیوں کو سورۃ واقعہ یاد کروائی جاتی تھی کہ اگر رزق کی تنگی ہو گئی، یاسین جو ہے وہ یاد ہوتی تھی کہ گھر میں اگر کوئی بوڑھا جو ہے وہ مرنے لگے تو اس کے پاس بیٹھ کر یاسین پڑھنی ہے۔ سورۃ بقرہ اس کا آخری رکوع جو ہے وہ یاد ہوتا تھا۔ آج یہ آپ جتنے بھی بندے بیٹھے ہیں، آپ کی اکثریت کو ناظرہ قرآن تو بڑی دور کی بات ہے، صحیح کلمہ بھی پڑھنا نہیں آتا کہ لا الہ الا اللہ ہا پڑھنا ہے یا ہو پڑھنا ہے یا ہے پڑھنا ہے، یہی نہیں پتا ہمیں۔ کہے نا جی حاجی صاحب حج ماشاءاللہ کر کے آئے نے، حاجی صاحب اذان دیو، اندھے نے قاری صاحب میں انتے شرم ہوں دی۔ بھائی اذان دینے والے بے شرم ہوتے ہیں؟ حالت یہ ہے کبھی زندگی کے اندر یہ شوق پیدا نہیں ہوا کہ میں نے مسجد کے اندر اقامت پڑھنی ہے، کبھی یہ شوق پیدا نہیں ہوا کہ میں دادا ہوں، اب میری قبر کا سفر جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، میں اپنے پوتے کو خود کلمہ سکھا کر جاؤں کہ بیٹا پڑھ لا الہ الا اللہ، کیا پڑھنا ہے؟ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تاکہ میرے مرنے کے بعد میرا پوتا جو ہے وہ کلمہ پڑھتا رہے اور مجھے ثواب ہوتا رہے۔ حضرات، آج حالت یہ ہے مذہبی گھرانوں مولویوں کی اولادوں کو غسل جنابت کا طریقہ نہیں آتا۔ یہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے والد محترم، عبرت کے لیے جو آخری میں بات کرنا چاہتا ہوں، شیخ عزیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وہ کہنے لگے ہمارا ایک رشتہ دار ہے 22-24 سال کا لڑکا ہے، تو صحیح سے سو نہیں پاتا، سوتا ہے تو ڈرتا ہے، چیختا ہے۔ انہوں نے دماغی ڈاکٹر کو بھی چیک کروایا ہے، تو آپ اس کو دم کر دیں۔ ہمارے پاس کوئی بندہ دم کے لیے آتا ہے نا، تو میں پہلے اسے دو سوال کرتا ہوں، اچھا بھائی غسل جنابت کا طریقہ آتا ہے؟ میں نے اسے کہا بھائی غسل کا طریقہ آتا ہے، کہتا ہے ہاں سنایا۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، سورۃ فاتحہ پڑھو، آیت الکرسی پڑھو۔ آیت الکرسی جو ہے یہ ایسی آیت ہے کہ صرف مال کی حفاظت ہی نہیں ہے، بلکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا جب بندہ آیت الکرسی پڑھتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ فوراً پروٹوکول فرشتہ، محافظ فرشتہ مقرر کر دیتا ہے۔ علماء ایک ہی بات بتاتے ہیں، یہ محافظ جو فرشتے والی بات ہے لوگوں کو اس کا نہیں پتا، کہ جب آپ آیت الکرسی پڑھیں گے تو فوراً۔ انہوں نے کہا جی ایک دو دن فرق ہوا ہے، فائدہ ہوا ہے، پھر ویسے ہی ہے۔ اچھا میں نے اسے پوچھا کہ آپ نے کبھی بغلوں کے زیر ناف بال اتارے ہیں؟ کہتا نہیں میں نے تو کبھی نہیں اتارے۔ اب اندازہ کر لیں کہ ایک مسلمان، پھر اہل حدیث، پھر مذہبی گرانہ، اور جوان بچہ 22 اور 24 سال عمر ہے، لیکن اس کو اپنے بدن کی طہارت کا نہیں پتا۔ میرے بھائیو دوستو، سیرت النبی، جھومنے گانے بیچنے پیسے کمانے اس کے لیے نہیں ہے، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنانے کا نام۔ اور شیطان جو ہیں وہ عقائد سے لے کر اعمال تک
छोटी छोटी जो चीजें वहां अपना आप दिखाते हैं, डराते हैं आपको, और आपके बच्चे शैतानों से ऐसे डरते हैं। हालांकि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये जो जिन्नात हैं, ये किसने कहा है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरमाया जिन्नात बंदों से डरते हैं, इंसानों से जिन्नात डरते हैं, ये नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है। लोग हमारे पास आते हैं, जी बच्चा डरता है, मैं कहता हूं आपके बच्चे से शैतान डरता है। हमारे बच्चे इतनी शैतानियां करते हैं, शयातीन और जिन्नात भी इनसे डरते हैं। फरमाया जब उन्होंने देखा कि शैतानों ने जब देखा कि इंसान हमसे डरना शुरू हो गए हैं, तो फिर उन्होंने इनको डराना और इन पर चढ़ना और शरारतें करना जो है वो शुरू कर दी। अल्लाह ताला से दुआ है, इसी इंशाल्लाह सीरतुल नबी का तसलसल आइंदा खुतबा जुमा में होगा। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए।